بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين قال الله عز وجل رب زدني علما صدق الله العظيم. سب سے پہلے میں اپنے قابل احترام بزرگ مولانا عظمت اللہ صاحب دامت برکاتہم کا مشکور ہوں کہ جنہوں نے مجھے اس مبارک تقریب میں آنے کی دعوت دی. اللہ تعالیٰ ان کے علم و عمل میں مزید اضافہ اور برکت عطا فرمائے. اور پھر مجھ سے قبل مولوی صاحب نے میرے تعارف میں شاید کچھ مبالغہ فرمایا. بہرحال میں بھی آپ ہی کی طرح ایک طالب علم ہوں. جیسے آپ ایک ادارے میں طالب علم ہیں، ہم بھی انہی اداروں میں کچھ وقت گزارا ہے. عزیز طلباء، اللہ تعالیٰ نے علم کو بڑی فضیلت دی ہے اور ہر زمانے میں ہمیشہ فضیلت علم کو حاصل رہی. علم تو دنیا میں دو ہیں، ایک وہ علم ہے جو زمینی علم ہے، جو انسانی عقل کے نتیجے میں علم آتا ہے، اور ایک وہ علم ہے جو وحی کا ہے اور اللہ تعالیٰ نے اس کو نازل فرمایا ہے. انسانی علم اور زمینی علم، اس میں تو غلطیاں اور کوتاہیاں ہوتی رہتی ہے. کچھ سال پہلے ڈاکٹر کچھ کہتے ہیں، اب کچھ اور کہتے ہیں، کچھ زمانے بعد کچھ اور کہیں گے. لیکن جو وحی کا علم ہے، 1400 سال پہلے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کا حکم دیا، آج 1400 سال بعد بھی اسی نماز کا حکم ہے. وہ پانچ نمازیں نبی علیہ السلام نے بتلائی ہے تو کوئی اسے 6 نہیں کر سکتا، نہ اسے کوئی 4 کر سکتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان کے مہینے کے روزے بتلائے ہیں تو کوئی اسے 31 اور 32 نہیں کر سکتا، اور نہ 27 اور 28 کر سکتا. یہ علم وحی ہے، اور یہ علم انسان کے اندر کمال پیدا کرتا ہے. یہ علم انسان کے اندر کمال پیدا کرتا ہے، اور یہ علم لوگوں کے لیے نفع کا ذریعہ بنتا ہے. مولانا عظمت اللہ صاحب ایک عالم دین ہے جو اس سرزمین پر آ کر بیٹھے. تو آج آپ کو جتنے طلبہ نظر آ رہے ہیں، یہ ان کی اس فکر اور اس محنت اور اس علم کا نتیجہ ہے کہ ایک عالم جب کسی جگہ پر جا کر بیٹھتا ہے، اس کی برکت سے ماحول کے اندر دینی تبدیلی آتی ہے. لوگ اللہ کی کتاب سے جڑ جاتے ہیں، لوگ اللہ کے دین سے جڑ جاتے ہیں، لوگوں کے گھروں میں تبدیلی آ جاتی ہے، لوگ کفر اور شرک سے بچ جاتے ہیں، بدعات سے بچ جاتے ہیں، زمانے کی جاہلانہ طرز زندگی سے بچ جاتے ہیں، اس عالمانہ، اس عارفانہ اور اس نبوی زندگی پر آتے ہیں جس پر چل کر انسان نہ صرف اس دنیا میں عزت پاتا ہے بلکہ آخرت کی ہمیشہ کی عزت بھی پاتا ہے. یہ اس علم وحی کی برکات ہے.
اس علم سے جس نے اپنے آپ کو وابستہ کیا وہ ہمیشہ کے لیے زندہ رہا۔ امام بخاری رحمت اللہ علیہ تو ہزار سال پہلے دنیا سے چلے گئے، لیکن آج امام بخاری کے تذکرے ہیں، امام مسلم کے تذکرے ہیں، امام ترمذی کے تذکرے ہیں۔ ابھی آپ نے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے بارے میں طالب علم کی زوردار تقریر سنی۔ یہ سارے وہ لوگ تھے کہ جو علم سے وابستہ ہو گئے اور علم نے ان کو زندہ کر دیا۔ علم نے رہتی دنیا تک ان کے تذکرے رکھ دیے، اور اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ذکر فرمایا اما ما ينفع الناس فيمكث في الارض، جو چیز لوگوں کو فائدہ دیتی ہے وہ زمین میں رہ جاتی ہے۔ جب انسان اپنے اندر نافعیت پیدا کر لیتا ہے، اگر آپ اس مخلوق کے لیے نفع والے بن جائیں گے تو آپ کو اللہ تعالیٰ بقا و دوام دے دے گا۔ اگر آپ کے اندر علم ہوگا، آپ کے اندر کمال ہوگا، آپ کے بدن سے روح نکل جائے گی لیکن آپ کے تذکرے ختم نہیں ہوں گے۔ علم انسان کو عزت دیتا ہے، علم انسان کو رتبہ دیتا ہے، علم انسان کو بقا دیتا ہے، علم انسان کو وہ مراتب دیتا ہے جس کے بارے میں انسان سوچ بھی نہیں سکتا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم نے حضرت داؤد و حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کو علم دیا تھا، اور ان دونوں نے کیا کہا؟ الحمدللہ الذی فضلنا علی کثیر من عبادہ المؤمنین، شکر ہے اس اللہ کا جس اللہ تعالیٰ نے ہمیں بہت سارے بندوں پر علم کے ذریعے سے برتری اور فضیلت عطا فرمائی۔ حالانکہ ان کو تو حکومت بھی ملی تھی، حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام و حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نبی بھی تھے اور بادشاہ بھی تھے، اور پھر سلیمان علیہ السلام کی بادشاہت انسانوں پر بھی تھی، جنات پر بھی تھی، چرند و پرند پر بھی تھی، ہواؤں پر بھی تھی۔ سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا کی تھی، ربی ہب لی ملکا لا ینبغی لاحد من بعدی، یا اللہ ایسی حکومت دینا کہ میرے بعد کسی کو نہ ملے، انکا انت الوہاب۔ اللہ نے دے دی، انسانوں پر بھی، جنات پر بھی، حیوانات پر بھی، ہواؤں پر بھی۔ حضرت کا تخت اس زمانے میں ہوا میں اڑتا تھا، ہوائی جہاز ان کے پاس بغیر پٹرول کے چلتا تھا، لیکن انہوں نے یہ نہیں کہا کہ یا اللہ آپ نے ہمیں حکومت دی ہے، ترجیح علم کو دی، علم کو اوپر رکھا۔ الحمدللہ الذی فضلنا علی کثیر من عبادہ المؤمنین۔ عزیز طلباء، اللہ تعالیٰ کا آپ پر بڑا انعام ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس علم سے وابستہ کیا ہے جو علم جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں لائے، اور جس علم کے ساتھ حضرات صحابہ کرام وابستہ تھے، جس علم کی خدمت حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین نے فرمائی۔ اور اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں انہی لوگوں کی تعریف کرتے ہیں، امن ہوا قانت آناء اللیل ساجدا وقائما یحذر الآخرہ ویرجو رحمۃ ربہ قل هل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون۔ وہ ایمان والے قانت آناء اللیل، جو راتوں میں اللہ کی عبادت کرتے ہیں، ساجدا وقائما کبھی سجدے میں کبھی قیام میں، یحذر الآخرہ جن کے سامنے آخرت ہے، ویرجو رحمۃ ربہ اپنے رب کے رحمت کے امیدوار ہے۔ فرما دیجئے کیا علم والے اور بے علم برابر ہے؟ عالم تو اللہ کے دین کے راز جانتا ہے، عالم تو اللہ کی کتاب کے نقطے جانتا ہے، عالم تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات کے راز و نیاز کو جانتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کو اپنے کتاب اور اپنے رسول کے ارشادات کے راز اور اسرار بتلا دیے ہیں، اس سے بڑا کمال کسی انسان کے پاس ہو سکتا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے تعریف اہل علم کی کی، انما یخش اللہ من عبادہ العلماء، فرمایا اللہ سے ڈرنے والے اللہ کے بندوں میں علماء ہوتے ہیں۔
جس کی زندگی میں تقویٰ ہے، جس کی زندگی میں خوف خدا ہے، یہ سب سے بڑا عالم ہے۔ ڈرنے کا مقصد، لوگ یہ کہتے ہیں بھائی، مولوی لوگ کہتے ہیں اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو۔ بھائی اللہ سے کیوں ڈرو؟ اللہ تو ہمارا خالق و مالک ہے، اللہ سے تو محبت ہونی چاہیے، اللہ تعالی سے ڈرنا یہ کہاں سے آ گیا؟ عزیز دوستو، ڈرنا دو قسم کا ہوتا ہے۔ ایک ڈرنا ہوتا ہے کسی چور اور ڈاکو سے، کسی ظالم و جابر سے، اور ایک طالب علم اپنے استاد سے ڈرتا ہے، ایک بیٹا اپنے باپ سے ڈرتا ہے، ایک بچہ اپنے دادا سے ڈرتا ہے۔ یہ جو ڈرنا ہوتا ہے کہ ایک بیٹے کا اپنے والد سے، ایک شاگرد کا اپنے استاد سے، یہ ڈر اس وجہ سے نہیں ہوتا۔ بسا اوقات تو استاد ضعیف ہوتا ہے، بیچارہ بیمار ہوتا ہے، بسا اوقات والد عمر کے اس حصے میں ہوتا ہے کہ اس کو ہاتھ پکڑ کے چلانا ہوتا ہے۔ یہ ڈر اس عظمت کا نتیجہ ہوتا ہے، اس محبت کا نتیجہ ہوتا ہے کہ ایک طالب علم کے دل میں اپنے استاذ کے لیے جو احترام ہے، جو عقیدت ہے، جو محبت ہے، ایک بیٹے کے لیے، اس کے والد کے لیے جو محبت ہے، جو عظمت ہے، اسے ڈر ہوتا ہے میرا والد مجھ سے ناراض نہ ہو جائے، کوئی میں ایسا کام نہ کر لوں۔ طالب علم کہتے بھائی دیکھو استاذ نے منع کیا، ایسے نہیں استاذ ناراض ہو جائے۔ تو یہ خوف جو ہوتا ہے، یہ اس عظمت اور اس محبت کے نتیجے میں انسان کو حاصل ہوتا ہے۔ مومن کے دل میں اللہ تعالی اور اس کے رسول کی عظمت ہوتی ہے اور ان کی محبت ہوتی ہے، اس لیے وہ زندگی کے ہر قدم میں یہ سوچتا ہے کہیں میں ایسا عمل نہ کر لوں کہ میرا اللہ مجھ سے ناراض نہ ہو جائے۔ اگر وہ ناراض ہو گیا، خسرت دنیا والا آخرہ، میری دنیا آخرت برباد ہو جائے گی۔ یہ علم انسان کے اندر اس تقویٰ کو پیدا کرتا ہے، یہ علم انسان کے اندر اس تقویٰ کو پیدا کرتا ہے، خوف خدا کو پیدا کرتا ہے۔ اس لیے قرآن و حدیث سے تعلق رکھنے والا اپنے آپ کو کفر سے بچاتا ہے، اپنے آپ کو شرک سے بچاتا ہے، اپنے آپ کو بدعات سے بچاتا ہے، اپنے آپ کو غلط باتوں سے بچاتا ہے، اپنے آپ کو غلط کاموں سے بچاتا ہے۔ ورنہ نرا علم بغیر عمل کے تو شیطان کے پاس ہم سے زیادہ ہے، وہ تو ساری انبیاء کی شریعتیں جانتا ہے، ساری کتابیں جانتا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں اس شخص کو کہ جس کے پاس علم ہو اور عمل نہ ہو، اللہ تعالیٰ تو بڑے ناراض ہیں، اور اس شخص کو کیا کہا؟ فَمَثَلُهُ كَمَثَلِ الْكَلْبِ إِن تَحْمِلْ عَلَيْهِ يَلْهَثْ أَوْ تَتْرُكْهُ يَلْهَثْ ذَلِكَ مَثَلُ الْقَوْمِ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وہ شخص کہ جس کے پاس علم تھا اور وہ بدعملی میں چلا گیا اور اس نے اپنے علم پر عمل نہیں کیا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَمَثَلُهُ كَمَثَلِ الْكَلْبِ، اس کی مثال تو کتی کی طرح ہے، اِن تَحْمِلْ عَلَيْهِ يَلْهَثْ اَوْ تَتْرُكْهُ يَلْهَثْ، آپ اس پر کوئی بوجھ ڈالے تو بھی وہ ہانپتا ہے، اس کی زبان بار ہوتی ہے، اور نہ ڈالے تو بھی ہانپتا ہے۔ فرمایا اس شخص کی مثال جو قرآن و حدیث سے وابستہ اور بدعمل انسان ہو اور بدکردار انسان ہو، فرمایا یہ تو کتا ہے۔ اللہ ہماری حفاظت فرمائے، اللہ ہمیں ایسا نہ بنائے۔ مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا۔ دوسری جگہ اللہ تعالی نے فرمایا کہ اس کی مثال تو گدھے کی ہے، جیسے ایک گدھے پر آپ کتابیں لاد دے تو گلا عالم نہیں بن سکتا۔ وہ انسان جو قرآن و حدیث سے وابستہ ہو، مدارس و مساجد سے وابستہ ہو، اور اس کی زندگی میں بدعملیاں اور غلط کام ہو، فرمایا یہ تو اس گدھے کی طرح ہے جسے کوئی فائدہ نہیں ہو۔ ایک جگہ اللہ تعالیٰ نے گدھا فرمایا، دوسری جگہ کتا فرمایا۔ اس لیے عزیز طلبہ، ہم جو اساتذہ سے سیکھے اس پر عمل کریں، علم کو عمل کے لیے پڑھیں۔ علم ایک کمال ہے، اور فرمایا عمل اس کا جمال ہے۔ علم ایک کمال ہے جو انسان کو اللہ تعالیٰ عطا فرماتے ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ملتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انما انا قاسم واللہ یعطی، میں تقسیم کرتا ہوں لیکن علم اللہ عطا کرتا ہے۔ جس کا اللہ سے تعلق جتنا زیادہ ہوگا اتنا اس کو علم گہرا عطا ہوگا،
استاد طلبہ کو درسگاہ میں ایک ہی سبق پڑھاتے ہیں، لیکن ایک طالب علم امتحان میں 100 نمبر حاصل کرتا ہے، دوسرا 90 حاصل کرتا ہے، تیسرا 80 حاصل کرتا ہے، کوئی 40 حاصل کرتا ہے، کوئی 10 نمبر حاصل کرتا ہے۔ تو اب ہم کیا کہیں گے کہ استاذ نے جو طالب علم نے 10 نمبر حاصل کیے اس کو صحیح نہیں پڑھایا تھا اس لیے اس نے 10 نمبر لیے، اور جس نے 100 نمبر لیے اس کو استاذ نے بڑی محنت سے پڑھایا تھا؟ کیا ایسا ہوتا ہے؟ درسگاہ میں تو استاذ ایک ہی طریقے سے پڑھاتا ہے، انما انا قاسم واللہ یعطی۔ اب جس کا تعلق اللہ سے جتنا ہوگا اور اپنا برتن جتنا جھکائے گا اللہ اس کو اتنا ہی عطا کر دے گا۔ یہ اللہ کا علم ہے، اللہ عطا کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ اسی کو عطا کرتے ہیں جو اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دے، جو اپنی زندگی کو تقویٰ سے آراستہ کر دے، جو اپنی زندگی کو اساتذہ کے ساتھ جوڑ دے، اساتذہ کی نصیحتوں پہ عمل کرے، ان کا ادب کرے۔ صحیح بخاری کے اندر روایت ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ ابن عباس کو دعا دی، اللہم علمہ الکتاب، یا اللہ اسے قرآن کا علم دے دے۔ تو وہاں شیخ الاسلام مولانا شبیر احمد عثمانی رحمت اللہ علیہ نے شرح میں لکھا ہے کہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سینے سے چمٹایا اور اسے دعا دی کہ اللہ آپ کو بہترین عالم بنا دے۔ فرمایا کمال کیا تھا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے اتنی محبت جو کی۔ فرمایا عبداللہ ابن عباس نے دو واقعے نقل کیے حضرت نے، ایک واقعہ تو مشہور حدیث صحیح میں موجود ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات میں سے ایک زوجہ ہے حضرت میمونہ رضی اللہ عنہ، اور یہ حضرت عبداللہ ابن عباس کی خالہ تھی۔ تو حضرت عبداللہ ابن عباس اپنی خالہ کے پاس آیا کرتے تھے، چنانچہ حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں کہ میں آیا، تکیہ ایک تھا بندے تین تھے، امام الانبیاء سارے نبیوں کے سردار اللہ کے محبوب، گھر کا حال کیا ہے؟ ایک تکیہ ہے۔ فرمایا ایک طرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سر مبارک رکھا، ایک طرف حضرت میمونہ نے سر رکھا تکیہ پر۔ رسول اللہ سے فرمایا یہ دوسری طرف کونے پہ تم ہو جاؤ، تین آدمی ایک تکیہ پہ سو گئے۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے رات کو محسوس کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تہجد کے لیے اٹھیں گے، یہ بچے تھے 7-8 سال کے۔ حضرت عبداللہ ابن عباس نے پانی کا انتظام کیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قضاء حاجت کی جگہ پر پانی پہلے سے رکھ دیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب قضاء حاجت کے لیے گئے تو دیکھا پانی پہلے سے ہے، آپ فارغ ہو کے آئے، فرمائے یہ پانی کس نے رکھا؟ حضرت میمونہ سے فرمایا، کہا یہ عبداللہ نے رکھا۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا دیکھو اتنا چھوٹا بچہ ہے اور اتنا اس کو جو ہے سمجھ ہے، تو بڑے خوش ہوتے اس کو سینے سے لگا کر، اللہ تجھے قرآن کا بہترین عالم بنا دے۔ ادب، وہاں پر لکھا ہے مولانا شبیر احمد عثمانی رحمت اللہ علیہ نے کہ انہوں نے جو پانی پہلے سے رکھ دیا تو انہوں نے اس بات کا انتظار کیوں نہیں کیا کہ حضور آئیں گے جب پانی دے دوں گا، جب حضور جائیں گے تو میں جا کے پانی رکھ دوں گا۔ تو کہا عبداللہ ابن عباس نے شاید اس لیے اس وقت کا انتظار نہیں کیا، اس لیے کہ جب آدمی قضاء حاجت کی جگہ پہ جاتا ہے تو یہ پسند نہیں کرتا کوئی میرا ساتھ جائے، اپنے لیے پرائیویسی چاہتا ہے۔ تو حضرت عبداللہ ابن عباس نے فرمایا کہ آپ علیہ السلام اطمینان سے فارغ ہو جائیں، اور اگر مانگیں گے تو ہو سکتا ہے کہ مجھے پانی لانے میں تاخیر ہو جائے۔ دوسرا واقعہ نقل کیا کہ حضرت عبداللہ ابن عباس رات کو جاگ گئے، نبی علیہ السلام تہجد پڑھ رہے تھے، انہوں نے بھی وضو کیا، نبی علیہ السلام نے تہجد شروع کی، یہ پیچھے آ کے کھڑے ہو گئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ہاتھ سے پکڑ کر اپنے سیدھے طرف کھڑا کیا۔ جب ایک امام اور ایک مقتدی ہو تو مقتدی برابر میں کھڑا ہو جاتا تھا، عبداللہ ابن عباس پیچھے چلے گئے۔
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوبارہ ان کو کھینچا آگے کی طرف، یہ تھوڑی دیر کھڑے رہے پھر پیچھے چلے گئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز سے فارغ ہوئے فرمایا عبداللہ میں تمہیں آگے کھینچ رہا تھا برابر میں، تم پیچھے جا رہے تھے۔ عجیب جواب دیا، فرمایا اللہ کے رسول آپ تو اللہ کے رسول ہیں، عبداللہ کی کیا مجال کہ وہ آپ کے برابر میں کھڑا ہو، عبداللہ کی کیا مجال کہ وہ اللہ کے رسول کے برابر میں کھڑا ہو، میں تو اللہ کے رسول کے پیچھے اچھا لگتا ہوں۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا یہ بچہ اتنا سمجھدار ہے، اتنا اس کے دل میں ادب ہے، اتنا احترام ہے۔ نبی علیہ السلام نے اس کو دعا دی، اللہم علمہ الکتاب، یا اللہ اپنے کتاب کا علم اس کو عطا فرما دے۔ چنانچہ بعد کے زمانے میں انہیں حبر الامہ کہا جاتا تھا، امت کا بہت بڑا عالم، اور فقہ شافعی کا سارا مدار حضرت عبداللہ ابن عباس کے اقوال پر ہے زیادہ تر، جیسے فقہ حنفیہ کا مدار حضرت عبداللہ ابن مسعود کی روایات پر ہے، تو فقہ شافعی کا مدار حضرت عبداللہ ابن عباس کے اقوال پر ہے۔ تو عزیز طلباء، یہ جو علم ہے یہ ایک کمال ہے، لیکن یہ کمال اتنی آسانی سے نہیں ملتا، اس کے لیے محنت کرنی ہوتی، اس کے لیے اپنے اساتذہ کا ادب کرنا ہوتا ہے، اس کے لیے اپنی کتابوں سے محبت کرنی ہوتی ہے۔ شیخ الہند رحمت اللہ علیہ کو جب انگریز گرفتار کر کے لے جا رہے تھے تو حضرت مدنی رحمت اللہ علیہ جو ان کے شاگرد رشید تھے انہوں نے کہا میں بھی جیل میں جاؤں گا ان کے ساتھ۔ انہوں نے کہا بھئی ہم ان کو گرفتار کرنے آئے، آپ کیوں جا رہے ہیں؟ کہا یہ میرا بوڑھا استاد ہے، میں اس کی خدمت کے لیے جا رہا ہوں۔ شیخ حسین احمد مدنی شیخ العرب والعجم ایسے نہیں بنے۔ سردی کا زمانہ تھا، فرمایا جیل میں جاتے تھے، شیخ الہند رحمت اللہ علیہ کو سلا دیتے تھے اور ٹھنڈا پانی لے کر حضرت مدنی اپنے جسم سے لگا لیتے تھے ساری رات۔ کسی نے کہا یہ کیا کر رہے ہو؟ کہا میرا استاد بہت بوڑھا ہے، تہجد کے لیے اٹھتا ہے، اپنی جسم کی گرمائش سے پانی کی ٹھنڈک میں کمی لانا چاہتا ہوں۔ اسی لیے حضرت مدنی شیخ العرب والعجم بن گئے، لاکھوں علماء کے سند میں حضرت مدنی کا نام آتا ہے، اور جس کے سند میں حضرت مدنی کا نام آئے وہ فخر کرتا ہے کہ میرے سند میں حضرت مدنی کا نام ہے، اور میں ایک واسطے سے حضرت مدنی کا شاگرد ہوں، میں دو واسطوں سے حضرت مدنی کا شاگرد ہوں۔ علماء اس پر فخر کرتے ہیں، یہ ان حضرات کا علم سے اور اہل علم سے اور اپنے اساتذہ سے محبت کا نتیجہ تھا، اللہ نے ان کو دنیا میں چمکا دیا۔ اس لیے عزیز طلباء، علم پر عمل کے جذبے سے پڑھو اور اپنے اساتذہ کی قدردانی کرو، اپنی اساتذہ کی نصیحتوں پر عمل کرو اور ان کی دعائیں لے لو، جنہوں نے ان کی دعائیں لے لی وہ کامیاب ہے، یہ اللہ کا احسان ہے۔ اس پرفتن دور میں بھی ہمارے اکابر اور ہمارے مشائخ اور ہمارے اساتذہ و بزرگ اس محنت کو، اس علم کو لے کر چل رہے ہیں۔ ان حالات کے اندر جب ہر طرف ماحول مخالف سمت میں ہے، لیکن ہمارے اکابر چل رہے ہیں۔ آج جمعے کی رات ہے، چھٹی ہے، لیکن یہ تمام اساتذہ، تمام علماء اور مہمانان گرامی آپ حضرات کے اکرام میں جمع ہیں، ورنہ یہ تو چھٹی کی رات ہے، ابھی جا کے سو جائیں، آرام سے اپنے کام کریں، لیکن نہیں، اپنے طلبہ کی فکر ہے کہ ان کی تقریر اچھی ہو، ان کا خطبہ اچھا ہو، ان کا بیان اچھا ہو، ان کی تحریر اچھی ہو، ان کی تعلیم اچھی ہو، ان کی تربیت اچھی ہو۔ لیکن عزیز طلبہ، یہ ساری محنت اس وقت کارآمد زیادہ ہوگی جب آپ کی طرف سے بھی اس کے حصول کا وہ جذبہ ہو۔ حکیم الامت حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ نے یہ بات لکھی ہے
کہ اگر کسی شخص کی اپنی نیت اصلاح کی اور درستگی کی نہ ہو تو نبی بھی اس کی اصلاح نہیں کر سکتا. اور اس پر مثال یہ ابو جہل کی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنا چاہا کہ ابو جہل مسلمان ہو جائے, کتنی دفعہ اس کے گھر گئے, کتنی دفعہ اس کو کہا, لیکن ابو جہل کی نیت نہیں تھی, وہ ایمان نہیں لا سکا. حبشہ سے بلال حبشی آ گیا, رضی اللہ عنہ بن گیا. فارس سے سلمان آ گیا, رضی اللہ عنہ بن گیا. روم سے صہیب آ گیا, رضی اللہ عنہ بن گیا. اور ابو جہل لعنت اللہ رہا مکے میں رہتے ہوئے, ابو لہب لعنت اللہ رہا مکے میں رہتے ہوئے, اس لیے کہ انہوں نے نہیں چاہا. جنہوں نے چاہا کہاں کہاں سے اللہ نے ان کو پہنچا دیا اور انہیں وہ مقام و اعزاز و عزت مل گئی. عزیز طلبہ, آپ کی بھی نیت ہو کہ میں اس علم پر عمل کروں, آپ اس کو چھوڑ دے کہ میں کتنا کمزور ہوں, میں کیسا ہوں, اس کو چھوڑ دو. یہ کام اللہ نے لینا ہوتا ہے, یہ کام اللہ نے لینا ہوتا ہے. یہ جو طلبہ ہے یہ دین کے گاڑی کے پرزے ہیں. جیسے ایک گاڑی چلتی ہے لوگوں کو لے کر, اس طرح یہ دین کی گاڑی ہے اور یہ طلبہ اس کے پرزے ہیں. جب یہ اپنی تکمیل کرتے ہیں اور جب یہ اپنی تعلیم مکمل کرتے ہیں پھر اللہ تعالیٰ ان پرزوں کو اٹھاتے ہیں. تو کوئی جا کر دعوت و تبلیغ میں جا کے فٹ ہو جاتا ہے, مبلغ بن جاتا ہے. کوئی جا کر کسی مدرسے میں اللہ اس کو لگا دیتے ہیں, وہ مدرس بن جاتا ہے. کسی کو اللہ تعالیٰ کسی مسجد میں لگا دیتے ہیں, وہ امام بن جاتا ہے. کسی کو اللہ تعالیٰ کسی کمرے میں بیٹھا کر تصنیف کے کام میں لگا دیتے ہیں, وہ مصنف بن جاتا ہے. کسی کو اللہ تعالیٰ کسی خانقاہ میں لے جاتے ہیں اور وہ تزکیہ نفس کر کے لوگوں کی اصلاح کرتا ہے. یہ اللہ کے دین کے پرزے ہیں. طالب علم کو فکر ہوتی ہے میں کیا کروں گا, یہ فکر تو مجھے کرنی نہیں ہے, یہ تو اللہ کے دین کا کام ہے. اب اللہ جہاں مجھے مناسب سمجھیں گے وہاں مجھے فٹ کر دیں گے. جو میرے مسلمان بھائی اس مجلس میں شریک ہے, سعادت کی بات ہے کہ وہ طلبہ کی اس خوشی میں شریک ہے. سعادت مند لوگ ہیں جو طلبہ سے محبت کرتے ہیں, اور یہ محبت اس لیے ہے کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مہمان ہیں, یہ اللہ کے رسول کا دین سیکھتے ہیں. ان سے محبت کرنا یہ ایمان کا حصہ ہے, ایمان کی علامت ہے, یہ نجات کا ذریعہ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا المرء مع من احب, قیامت کے دن آدمی انہی لوگوں میں اٹھے گا جن سے محبت کرے گا. صحابہ بڑے خوش ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس ارشاد پر, اس لیے کہ صحابہ کرام فرمانے لگے ہمارا عمل جیسا بھی ہو, حالانکہ ان کے اعمال بھی بڑے اونچے تھے, لیکن فرمایا اس میں کوئی شک نہیں کہ ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بے انتہا محبت ہے. تو جو طلبہ سے محبت کرے گا, جو علماء سے محبت کرے گا, علماء نے لکھا ہے کہ تجربہ بتاتا ہے کہ اللہ ایسے شخص کی اولاد میں علماء کو پیدا کرتے تھے. جو اس محبت کی نگاہ سے طلبہ کو دیکھتا ہے اور ان سے محبت کرتا ہے, اللہ تعالیٰ اس محبت کے نتیجے میں اس کے نسل میں علماء کو پیدا کر کرتا تھا. تو عزیز طلبہ, بڑی خوشی ہوئی آپ حضرات کی تقریریں سن کر, لیکن میری ایک درخواست ہے. ایک تو یہ کہ ہم جب تقریر کرتے ہیں نا تو بہت زور زور سے بولتے ہیں, وہ سپیکر بھی پریشان ہوتا ہے, گرنے والا ہوتا ہے, بس اس کو اسٹینڈ مضبوط لگا ورنہ وہ گر جائے بیچارہ, اتنا ہم زور سے بولتے ہیں. تو آہستہ بولنے کی عادت ہے تاکہ بات کو سمجھا جائے. ہم اتنا تیز بولتے ہیں کہ ابھی اگلے نے پہلی بات ہضم کی نہیں اور دوسری اس نے سنی نہیں اور تیسری سنی نہیں اور چوتھی اگنر سے ہی گیا. بس وہ صرف یہ کہتے بہت اچھی تقریر تھی, کیا تھی وہ یاد ہی نہیں. تو اس لیے آہستہ بولنے کی عادت ہے. اور آپ دیکھیں اکابر کو, بزرگوں, کسی بھی شعبے میں آپ چلے جائیں, بہت آہستہ آہستہ بولتے. نمبر دو, ہمارا بہت زور لفظوں پر ہوتا ہے. ایسے ایسے مشکل الفاظ بول رہے تھے, میں بھی غور کر رہا تھا یار یہ ترجمہ سنا,
اتنے مشکل مشکل الفاظ، تو جب آپ کبھی عوام میں درس دیں گے تو اس کو تو پہلے سمجھ ہی لیں گے کہ حضرت کے کیا رہا ہے، مختصر المعانی پڑھا رہے ہیں یا تقریر کر رہے ہیں. تو آپ سہل الفاظ لیں. دیکھو قرآن کریم عام گفتگو کرتا ہے، قرآن کریم کی آیات آپ دیکھیں عام انداز سے گفتگو کرتا ہے اللہ تعالیٰ مخلوق سے، عمومی الفاظ استعمال کریں. سمجھ میں آ گئی بات ہے؟ مشکل الفاظ کا انتخاب نہ کریں. اصل چیز تقریر کے اندر مواد ہے، آپ مواد پیش کریں، قرآن کریم کی آیات پیش کریں، احادیث طیبہ پیش کریں. الفاظ نہیں، لفاظی نہیں ہونی چاہیے، لفاظی سے اپنے آپ کو بچاؤ. مواد ہمیشہ ہر چیز میں ہر بیان میں اس بات کی کوشش کرو کہ اس کے لیے قرآن کی آیات ہے. آپ کو نہیں سمجھ آ رہی، اپنے اساتذہ سے آیات معلوم کرو اور احادیث مبارکہ معلوم کرو اور آہستہ بولنے کی عادت بناؤ اور اپنے آپ کو لفاظی سے اس سے بچاؤ، سادہ الفاظ استعمال کرو. آپ کو اصل چیز جو پیش کرنا ہے وہ مواد ہے، قرآن کریم کی آیات اور احادیث مبارکہ. بہرحال ماشاءاللہ، اللہ تعالیٰ حضرات کو جزائے خیر دے. بہت بڑی بات ہے اتنے مجمع کے سامنے کسی طالب علم کا بولنا، جہاں اس کے ساتھی بھی ہو اور جہاں بڑے درجے کے طلبہ بھی ہو، جہاں اساتذہ بھی ہو، جہاں علماء بھی ہو، تو یہ بولنا ہی بہت بڑا کمال ہے، ورنہ انسان بول نہیں سکتا. تو یہ اللہ تعالیٰ کی توفیق سے ہوتا ہے اور یہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے ہوتا ہے. اور جن جن طلباء نے حصہ لیا میں سب کو مبارکباد دیتا ہوں، اور مولانا عظمت اللہ صاحب کو اور ان کے رفقاء کار اور ان کے اساتذہ اور ان کے تمام منتظمین جنہوں نے یہ خوبصورت مجلس سجائی، ان کو دل کی گہرائی سے مبارکباد دیتا ہوں. اللہ تعالیٰ ان کے اس گلشن کو دین دوگنی رات چوگنی ترقیات عطا فرمائے، اور اللہ اس ادارے کو اس علاقے اور اس شہر کے لیے ہدایت کا سرچشمہ ثابت فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.